أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. یاد کر لیں، وہی ماشاء اللہ ویسے یاد ہونی ہے، چلے گا رپیٹ ہو جائے گی. الحمد للہ الذی اطعمنی حاذا ورزقنیہ ورزقنیہ من غیر حول منی ولا قوة. الحمد للہ الذي اطعمني هذا ورزقنيه من غير حول مني ولا قوة. ایک دعا ٹھیک گئی ہے، اس کا ترجمہ کیا ہے؟ تمام تعریفیں اللہ کے لیے ہیں جس نے مجھے یہ کھانا کھلایا، ورزقنی ہے اور مجھے یہ رزق دیا، من غیر حول منی بغیر میری کوشش کے، ولا قوہ اور بغیر میری طاقت کے. اللہ، ٹھیک ہے.